बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह बिहम्दिल्लाहि ताला फ़र्ज़ उलूम सीरीज़ आपकी खिदमत में पेश करने की सआदत हासिल की जा रही हैं। बहुत सी मालूमाती बातें आपके सामने पेश की जा चुकी हैं और बहुत सारी मालूमाती बातें और फ़र्ज़ उलूम बित्तफ़सील आपकी खिदमत में पेश किए जाने हैं। साबिका वीडियो पर एक साहब ने सवाल किया कि आपने अक़ाइद सहीहा की दो अक़साम को ज़िक्र किया है, नंबर एक अक़ाइद इस्लाम, नंबर दो अक़ाइद अहले सुन्नत। तो साइल ने ये सवाल किया कि क्या अक़ाइद अहले सुन्नत या अक़ाइद इस्लाम से हटकर कुछ अक़ाइद हैं कि आपने दो किस्में करके अक़ाइद अहले सुन्नत को अलहदा कर दिया, अक़ाइद इस्लाम को अलहदा कर दिया, तो क्या अक़ाइद अहले सुन्नत ये इस्लामी अक़ाइद नहीं है? और कुछ लोगों ने पर्सनल में रब्ता करके इसको एतराज़ की शक्ल दी और कहा कि आपने अक़ाइद अहले सुन्नत ये तक़सीम करके वाज़े कर दिया कि आपके अक़ीदे अक़ाइद अहले सुन्नत हैं और आप माज़ल्ला इस्लामी अक़ीदों पर नहीं हैं। इसका मतलब ये कि आप माज़ल्ला हक़ पर नहीं हैं। तो इरादा किया कि इस सवाल का और इस एतराज़ का बित्तफ़सील जवाब दे दिया जाए ताकि जो सुन्नी सहीहुल अक़ीदा हैं उनके जहन में आने वाले वसाविस दूर हो जाएँ और जो मुअतरिज़ीन हैं उनकी गलत फ़हमियों का ख़ात्मा हो। आपको बताया था कि अक़ाइद सहीहा की दो किस्में हैं। अक़ीदा सहीहा, अक़ीदा बातिला पर कलाम पहले हो चुका है, आप पिछली वीडियोज़ में जाकर देख सकते हैं। तो अक़ाइद सहीहा की दो किस्में हैं, नंबर एक अक़ाइद इस्लाम और नंबर दो अक़ाइद अहले सुन्नत। अक़ाइद इस्लाम से मुराद वो दीनी ज़रूरी उमूर हैं कि जिन पर यकीन रखने से बंदा इस्लाम में दाखिल होगा और इन पर यकीन ना रखा जाए बल्कि इनमें से किसी एक का भी इनकार बंदे को दायरा इस्लाम से खारिज कर देगा। अल्लाह तबारक व तआला के वजूद का यकीन, अल्लाह मौजूद है, वो अज़ खुद मौजूद है, उसने सारी कायनात को पैदा किया, वो सब का खालिक व मालिक है, हमेशा से है, हमेशा रहेगा और वो हर इज्ज़ से, कमज़ोरी से, मोहताजी से पाको साफ़ है। तो ये जो अक़ाइद हैं ये अक़ाइद इस्लाम कहलाते हैं। नबियों पर ईमान लाना, रसूलों पर ईमान लाना, आसमानी किताबों पर ईमान लाना, फ़रिश्तों पर, तकदीर पर, आखिरत के दिन उठाए जाने पर यकीन रखना, ये सब इस्लामी अक़ाइद कहलाते हैं। तो अक़ाइद इस्लाम से मुराद क्या हुआ? वो दीनी ज़रूरी उमूर के जिन पर यकीन रखने से बंदा इस्लाम में दाखिल होगा और उन पर यकीन ना रखा जाए तो बंदा दायरे इस्लाम से खारिज हो जाएगा। नंबर दो अक़ाइद अहले सुन्नत कि वो दीनी ज़रूरी उमूर के जिन पर यकीन रखने से बंदा अहले सुन्नत व जमात में दाखिल होगा और इनमें से किसी एक का इनकार भी बंदे को अहले सुन्नत व जमात से खारिज कर देगा। अब ये जो अक़ाइद इस्लाम हैं इनको अक़ाइद क़तइया कहते हैं और ये जो अक़ाइद अहले सुन्नत हैं इनको अक़ाइद ज़न्निया कहते हैं। ज़हन नशीन रखिएगा कि जितने भी अक़ाइद हैं वो दो तरह के दलाइल से साबित होते हैं। कुछ अक़ाइद दलाइल क़तइया से साबित होते हैं और कुछ अक़ाइद दलाइल ज़न्निया से साबित होते हैं। दलील क़तई यकीनी दलील को कहते हैं और यकीनी दलील की मिसाल आप ले लें कुरान की वो आयत के जिसका मफ़हूम बिल्कुल वाज़ेह हो, इसे कहते हैं आयत मुहकम। तो जब कोई अक़ीदा कुरान की ऐसी आयत से साबित हो कि जिस आयत का मफ़हूम बिल्कुल वाज़ेह हो तो कहा जाएगा कि ये अक़ीदा दलील क़तई से साबित है। तो खुलासा क्या हुआ कि कुछ अक़ाइद दलाइल क़तइया से साबित हैं। दलाइल क़तइया से मुराद यकीनी दलाइल और यकीनी दलाइल में से एक कुरान की ऐसी आयत है कि जिसका मफ़हूम बिल्कुल वाज़ेह हो। तो जिस कुरानी आयत का मफ़हूम बिल्कुल वाज़ेह हो और उससे कोई अक़ीदा साबित हो तो कहा जाएगा कि ये अक़ीदा दलील क़तई से साबित है। तो जो अक़ाइद दलाइल क़तइया से साबित होते हैं उनको कहा जाता है अक़ाइद क़तइया और यही अक़ाइद इस्लाम है। और कुछ अक़ाइद दलाइल ज़न्निया से साबित हैं तो उनको कहा जाता है अक़ाइद ज़न्निया। जैसे हदीस पाक से अगर कोई अक़ीदा साबित होगा तो कहा जाएगा कि ये अक़ीदा दलील ज़न्नी से साबित है और जो अक़ीदा दलील ज़न्नी से साबित होगा उसे कहते हैं अक़ीदा ज़न्निया। तो जो अक़ाइद ज़न्निया हैं ये भी असल में इस्लामी अक़ाइद ही हैं, यानी ये कुछ और अक़ाइद नहीं हैं, क्योंकि जितने भी अक़ाइद हैं वो दो तरह के दलाइल से साबित होंगे, या तो वो दलील क़तई से साबित होंगे, दलील ज़न्नी से साबित होंगे। दलील क़तई से जो अक़ीदा साबित होगा उसे कहेंगे अक़ीदा क़तइया। जैसे अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया इन्न साअत लआतियतुन ला रैब फ़ीहा कि बेशक क़ियामत ज़रूर आने वाली है, ला रैब फ़ीहा और इसमें कोई शक नहीं है। तो देखें ये जो अक़ीदा क़ियामत है ये अक़ीदा
عقیدہ قطعیہ ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ دلیل قطعی سے ثابت ہے. اسی طریقے سے جو عقیدہ دلیل ظنی سے ثابت ہوگا تو اسے کہیں گے عقیدہ ظنیہ. جیسے حدیث پاک میں عذاب قبر کے بارے میں ذکر کیا گیا. سرکار کریم علیہ السلام نے فرمایا ایھا الناس استعیذوا باللہ من عذاب القبر فإن عذاب القبر حق. فرمایا کہ اے لوگوں پناہ طلب کرو اللہ کی عذاب قبر سے، یعنی تم عذاب قبر سے اللہ تبارک و تعالی سے پناہ طلب کرو کیونکہ عذاب قبر حق ہے. تو اب دیکھیں یہ قیامت کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ بے شک قیامت ضرور آنے والی ہے، اس میں کوئی شک نہیں. اب یہ قرآن پاک کی واضح آیت ہے، یعنی اس آیت کا مفہوم بالکل واضح ہے. تو جب قرآن پاک کی کسی آیت کا مفہوم بالکل واضح ہو، اس سے جو عقیدہ ثابت ہوگا تو کہا جائے گا کہ یہ عقیدہ دلیل قطعی سے ثابت ہے. اور جو عقیدہ دلیل قطعی سے ثابت ہو اسے کہا جائے گا یہ عقیدہ قطعیہ ہے. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ قیامت کا جو عقیدہ ہے یہ عقیدہ قطعیہ ہے، اور اسی عقیدہ قطعیہ کو عقیدہ اسلام کہتے ہیں. دوسرا جو عقیدہ ہوتا ہے وہ دلیل ظنی سے ثابت ہوتا ہے. جیسے یہاں پر حدیث پاک ہے، حدیث جب خبر متواتر نہ ہو تو جب حدیث پاک سے کوئی عقیدہ ثابت ہوگا تو حدیث پاک یہ دلیل ظنی ہے، اور دلیل ظنی سے جو عقیدہ ثابت ہوگا یہ عقیدہ ظنیہ ہے. تو اب اس عذاب قبر والے عقیدے کو ہم کہیں گے کہ یہ عقیدہ ظنیہ ہے. تو اب یہ حدیث دلیل ظنی ہے، اور دلیل ظنی سے جو عقیدہ ثابت ہوگا اسے عقیدہ ظنیہ کہتے ہیں. اور یہی عقیدہ ظنیہ اصل میں عقیدہ اہل سنت ہے. یعنی عقیدہ اہل سنت یہ کوئی اور عقیدہ نہیں ہے، بلکہ یہ احادیث سے ثابت ہونے والا عقیدہ، یہ قرآن پاک کی وہ آیات کی جن کا مفہوم واضح نہ ہو، جیسے آیات معولات سے ثابت ہونے والا عقیدہ. تو بس جو بھی عقائد دلائل ظنیہ سے ثابت ہوتے ہیں ان کو کہا جاتا ہے عقائد ظنیہ، اور یہ عقائد اہل سنت ہوتے ہیں. تو پھر سوال یہ ہوا کہ ان کو عقائد اہل سنت کیوں کہا جاتا ہے؟ اس لیے کہا جاتا ہے کہ سرکار کریم علیہ السلام کے وصال ظاہری کے بعد مختلف فرقے معرض وجود میں آئے، اور وہ سرکار کریم علیہ السلام کے بتائے ہوئے راستے سے ہٹنا شروع ہو گئے. مثلا ایک فرقہ معرض وجود میں آیا جس کو معتزلہ کہتے ہیں. اس فرقے نے عذاب قبر کا انکار کیا. تو اب سرکار کریم علیہ السلام نے تو عذاب قبر کے حق ہونے کا ذکر کیا کہ عذاب قبر حق ہے، یعنی واقع ہوگا اور یہ ضرور ہوگا. تو سرکار کریم علیہ السلام نے عذاب قبر کا ذکر فرمایا، اور اس پر کثیر احادیث کریمہ موجود ہیں. دوسری طرف ایک فرقہ جسے معتزلہ کہتے ہیں اس نے عذاب قبر کا انکار کیا. تو اب اس فرقے کے مقابلے میں جو یہ عقیدہ رکھے گا کہ عذاب قبر حق ہے تو اس کا عقیدہ اہل سنت کہلائے گا. تو بس خلاصہ یہ ہوا کہ اسے عقیدہ اہل سنت اس لیے کہتے ہیں، یعنی جو دلیل ظنی سے جو عقیدہ ثابت ہوگا عقیدہ ظنیہ، اسے عقیدہ اہل سنت اس لیے کہتے ہیں کہ سرکار کریم علیہ السلام کے وصال کے بعد بہت سارے فرقے معرض وجود میں آئے اور وہ صراط مستقیم سے ہٹ گئے. انہوں نے مختلف قسم کے نئے عقائد کو ایجاد کیا. تو جو ان عقائد کو اختیار کرتے رہے وہ الگ الگ ہوتے رہے، اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر رہے وہ حق پر رہے. تو ان فرقے باطلہ کے مقابلے میں جو صحیح راستے پر ہیں، جو سرکار کے راستے پر ہیں، ان کو کہا جاتا ہے سنی، اور ان کے جو عقائد ہیں ان کو کہا جاتا ہے عقائد اہل سنت. تو یہ جو عقائد اہل سنت ہے یہ نام اصل میں مختلف فرق باطلہ کے مقابلے میں رکھا گیا ہے، ورنہ یہ بھی احادیث سے ثابت ہیں، یہ بھی قرآن کی آیات معولات سے ثابت ہیں. تو یہ کوئی اور الگ عقائد نہیں ہیں. چونکہ سرکار کریم علیہ السلام نے غیبی خبر دیتے ہوئے ارشاد فرما دیا تھا کہ میری امت 73 فرقوں میں تقسیم ہو جائے گی. وَتَفْتَرِقُ أُمَّتِي عَلَىٰ 73 مِلَّةً كُلُّهُمْ فِي النَّارِ، کہ میری امت 73 فرقوں میں تقسیم ہو جائے گی اور وہ سارے کے سارے دوزخی ہوں گے، إِلَّا مِلَّةً وَاحِدَةً، سوائے ایک گروہ کے، یعنی 73 میں سے ایک گروہ حق پر ہوگا. تو صحابہ کرام نے پوچھ لیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ ایک گروہ کے جو حق پر ہوگا، جو جنتی ہے، وہ کون ہے؟ فرمایا ما انا علیہ واصحابی، جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں وہ گروہ حق پر ہے. تو بس جو سرکار کے راستے پر ہے، جو صحابہ کے راستے پر ہے، یہ حق پر ہے اور یہ اہل سنت و جماعت ہے. تو بس خلاصہ یہ ہوا کہ عقائد اہل سنت جو کہا جاتا ہے یہ دیگر فرق باطلہ کے مقابلے میں کہا جاتا ہے. یہ دراصل عقائد ظنیہ ہیں، یعنی دلائل ظنیہ سے ثابت ہونے والے عقائد یہ عقائد ظنیہ ہوتے ہیں.
انہی کو عقائد اہل سنت کہتے ہیں۔ تو ان کو عقائد اہل سنت دیگر فرق باطلہ کے مقابلے میں کہا جاتا ہے کہ جو نبی کے راستے پر ہے، جو صحابہ کے راستے پر ہے اور انہی کے عقائد کو اختیار کیا ہوا ہے، تو ان کے عقائد عقائد اہل سنت ہیں، اور جو دیگر فرق باطلہ ہیں جو ان عقائد سے ہٹ چکے ہیں، نبی کے بتائے ہوئے طریقے سے ہٹ چکے ہیں، تو وہ بدعتی اور گمراہ ہیں۔